Australia. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you, Honorable Speaker, for offering me the opportunity to comment on the 2026-2027 budget, which unfortunately in the last 5 budgets is one of the worst budgets ever to descend upon Pakistan. Honorable Speaker, I can assure you that the way this budget is designed, it is going to do 3 things. Number 1, it is going to make the poor Pakistani even poorer. It is going to shrink the middle class. And it has already made the rich richer. A classic recipe for the destruction of Pakistan, exactly what happened in the Roman Empire. Honorable Speaker, everything I say today will be backed up by examples, by facts, by data, given by the same documents provided to us by this government, the Economic Survey of Pakistan, as well as the budget presented before this House. Honorable Speaker, I can also assure you that this is not an anti-poverty budget. This is an anti-poor budget. It is designed to facilitate the destruction of Pakistan, and don't take my words lightly, Honorable Speaker. You are the custodian of this House. Every word I say is recorded. If history proves me wrong, you're here, and we can always take this up. Honorable Speaker, in 2022, when Prime Minister Imran Khan was ruling this country, despite the worst pandemic to hit the world for 100 years, our economy was sliding at the top of the scales. We were the top 3 performing economies, both on human infrastructure and trade. We had every known conceivable indicator that showed that we were rising. हमारी चमकती इकोनॉमी को गिरा दिया. ये बुग़्ज़ इमरान नहीं था, ये बुग़्ज़ पाकिस्तान था. मैं आपको सबूत दूंगी कि अंग्रेज कभी भी नहीं चाहता कि आप कामयाबी पाएं. ये आप मुझसे लिखा हुआ ले ले, और आज मैं सबूत दूंगी स्पीकर साहब सिंपल एग्जाम्पल से कि ये बजट ना नून का बजट है, ना पीपल का, ना पीटीआई का. ये 2 मौरूसी खानदानों का बजट है, और आप देखेंगे कि अगर इसने पाकिस्तान में तबाही नहीं फेरी, अगले साल भी बजट होगा, अगले साल हम भी होंगे, आप भी होंगे. मैं आपको मिसाल देती हूँ. जनाब स्पीकर, शहबाज शरीफ साहब जो आज भी वज़ीर आज़म अपने आप को कहते हैं, उन्होंने आज से 4 साल पहले ये कहा था कि जो बंदा 30,000 रुपए कमाता है वो गरीब है. इमरान खान की हुकूमत थी और पेट्रोल 118 रुपए पे लीटर था. आज वही पेट्रोल 400 रुपए से ज़्यादा 1 लीटर आ गया, और शहबाज शरीफ की हुकूमत और जरदारी साहब की हुकूमत कह रही है कि जो बंदा 8,400 रुपए कमाता है वो गरीब है, लेकिन जो 8,500 कमाता है वो गरीब नहीं है. यानी 4 साल पहले जो 30,000 कमाता था वो गरीब था, लेकिन आज इस तबाही के ज़माने में जो 8,500 कमाता है वो गरीब नहीं है. इस मुनाफिकत और इस झूठ का इलाज मेरे पास नहीं है स्पीकर साहब, ये आपके पास है. हमारे साथ सिवाय अल्लाह की कुव्वत के कुछ भी नहीं है, लेकिन सच और झूठ इस फ्लोर पे हमें कहना पड़ेगा. दूसरी बात स्पीकर साहब, मैं हमेशा ये बात कहती आ रही हूँ और आइंदा भी कहूँगी, अगर पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया है वो सियासतदान ने नहीं किया. पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, पीटीआई हो, JYF हो, ANP हो, हर पार्टी में सियासी वर्कर है, पाकिस्तान का सच्चा दोस्त है, लेकिन कर्जे ये लेते हैं, पैसे हम वापस देते हैं. मैं आपको एक मिसाल देती हूँ स्पीकर साहब. मैं सिर्फ आपको ये पैसे के इकट्ठा करने का तरीका बताती हूँ. 3 चीज़ों पर हमसे पैसा इकट्ठा किया जा रहा है और पैसे हम उतारते हैं. अब मिसाल देखें, बिजली, गैस, तेल, 3 चीजें. बिजली जो पन बिजली है वो मेरा सूबा बनाता है स्पीकर साहब, 2.5 रुपए पे हम बेचते हैं वफाक को बिजली, और हमें वही बिजली 60, 70, 80 रुपए में वापस मिल रही है पूरे पाकिस्तान को. पैसा कहाँ जा रहा है? गैस, बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा से जो गैस निकलती है, हमारे चलो सूबों में तो हमें मिलती नहीं है, हम तो वैसे भी किसी को पसंद नहीं है अपनी मादनियात की वजह से, लेकिन बाकी पाकिस्तान का क्या गुनाह है? आपकी पंजाब और सिंध से क्या दुश्मनी है? उनको क्यों महंगा गैस दे रहे? ये जो IMF ने हमारी सब्सिडी ख़त्म कर दी है गरीब पे, मालदार पे क्यों नहीं ख़त्म करते?
میں اس کا مثال بھی آپ کو دوں گی. اور تیسری چیز اسپیکر صاحب, تیل. اس حکومت کے پاس 28 دن کے ذخیرے تھے تیل کے. جب ایران کے ساتھ امریکہ نے اٹیک کیا, اسرائیل نے اٹیک کیا, جنگ چھڑ گئی, وہ جو 28 دن کے ذخیرے یہاں پڑے ہوئے تھے اس پر بھی ٹیکس لگا دیا, جھوٹ بول کے کہ نیا ٹیکس ہے. وہ اللہ کا شکر ہے کچھ دن بعد وہ جھوٹ ان کو خود واپس لینا پڑا. مجھے یہ بتائیں کہ جو بندہ موٹر بائک چلاتا ہے اس پہ آپ نے 100 روپے پیٹرول مہنگا کر دیا, اور جو جہاز میں بیٹھتا ہے اس کے لیے آپ نے 100 روپے سستا کر دیا. مجھے بھی جہاز کا بہت شوق ہے اسپیکر صاحب, لیکن کیا غریب پاکستانی جہاز میں بیٹھ سکتا ہے؟ اور تو چھوڑیں, جو بزنس کلاس میں اڑے گا اس پہ 100 روپے, اس پہ بزنس ٹیکس بھی ختم کر دیا. اسپیکر صاحب تھوڑا سا رب العالمین سے خوف کرے. دیکھیں ہم جب نماز بھی پڑھتے ہیں نا, ہم کہتے ہیں الحمدللہ رب العالمین, رب المتقین یا رب المسلمین نہیں کہتے. جب غربت آتی ہے پیپلز پارٹی والے پہ, نون والے پہ, پی ٹی آئی پہ جس طرح ڈرون آتا ہے, چاہے وہ اہل سنہ ہو, چاہے وہ اہل تشیع ہو, جس سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو, یہ غربت سب پہ آ رہی ہے. یہ اس والوں پہ بھی آ رہی ہے, ہم والوں پہ بھی آ رہی ہے. کیا کسی کو یہ احساس نہیں ہے کہ آپ لوگوں کی کھال ادھیڑ رہے ہیں؟ لوگوں کو جواب نہیں دینا آپ نے. چلو رب سے تو کوئی نہیں ڈرتا, جو آج کل زندہ ہے لوگوں کا ہی سوچ لیں. اسپیکر صاحب نیکسٹ پوائنٹ, اور سب سے یہ غم والی بات ہے, میں نے جو آپ کو بتایا پیٹرول کی بات, ہمارا جو آٹا, ہمارا جو گوشت یا جو انڈا یا دودھ یا جو بھی چیز ایک غریب کی خریدنے کی ہوتی ہے, وہ جہازوں میں نہیں آتا, وہ انہی موٹر بائکس, ان چنچو, ان سزوکیوں پہ آتا ہے. جب آپ نے ان 3 چیزوں پہ ٹیکس بڑھا دیا, گیس, بجلی, تیل, آپ سوچیں جو یہ 3% یا 7% آپ نے ان کی تنخواہ داروں کی بڑھا دی ہیں, یا آپ کہہ رہے ہیں ہم نے بزنس میں چھوٹ دے دی ہے, یہ جو آپ نے پہاڑ ڈال دیا ہے لوگوں پہ, یہ کون اس کو سارٹ آؤٹ کرے گا؟ میں تو سمپل انگریزی کی بات کر رہی ہوں, سمپل نمبرز کی, میں تو کمپلیکیٹڈ چیزوں میں بھی گئی بھی نہیں ہوں. آگے سپیچز آئیں گے, لیکن اسپیکر صاحب اتنا بات بتا دوں, جو 1% آپ نے چھوٹے دکاندار پہ ڈال دیا ہے, کاش یہ منشا صاحب پہ بھی ڈالتے. منشا صاحب جو خاص الخاص ہے آپ کا, جو آپ کے دوستوں کا دوست ہے, ان لوگوں پہ تو ٹیکس نہیں آتا. پاکستان کے جو بڑے بڑے سیٹ ہیں ان پہ تو ٹیکس نہیں آتا, اور جو سب سے غریب دکاندار ہے گلی نکڑ کا, اس پہ ٹیکس آ گیا. یہ جواب اسپیکر صاحب ہم سے ہی مانگا جائے گا. ہم جو اس ایوان میں بیٹھے ہیں, آئی کین ایشور یو اسپیکر صاحب, لوگ نہیں چھوڑیں گے. لیٹس موو آن ٹو دی نیکسٹ ایشو. آپ کا جو یہ بجٹ ہے اسپیکر صاحب, یہ بنایا کس لیے ہے؟ مریم باجی اور بلاول بھائی, ان کے جو 2 خاندانوں نے قرضے لیے ہیں, بی بی صاحبہ نے اور ان کے چاچا نے پورے پاکستان کا پیائیے 10 کھرب میں بیچا, 10 ارب میں, اور بی بی صاحبہ نے, مریم صاحبہ نے اپنے لیے ایک جہاز 12 ارب میں خریدا ہے. اس میں کبھی ان کا بیٹا گھوم رہا ہوتا ہے, کبھی ان کا والد گھوم رہا ہوتا ہے. عوام کی تو چلو کمر توڑ دیا آپ نے, لیکن جو آپ کا 17 کھرب کا بجٹ ہے, اس میں سے 8 کھرب مریم اور بلاول کے جو خاندان ہیں, 200 لوگ ہوں گے, 400 لوگ ہوں گے, ان کے لیے وہ قرضوں کو ختم کرنے کے لیے آپ کی عوام سے جیب سے 8 کھرب لیا جائے گا. لیکن اب باقی پاکستانی کتنے رہ گئے ہیں؟ 25 کروڑ 14 لاکھ. ان کے لیے کتنا پیسہ مختص کیا؟ بتاؤں کتنا پیسہ اسپیکر صاحب؟ 25 کروڑ 14 لاکھ عوام کے لیے آپ نے 1 کھرب روپے مختص کیا, جس میں آپ کے 6 صوبے, جس کو میں JK اور GB بھی لے کے آ رہی ہوں, ان کی سڑکیں, ان کے ہسپتال, ان کی دوائیاں, ان کی ڈیم 1 کھرب روپے میں بنیں گے. کیا یہ ڈوب مرنے کا موقع نہیں ہے اسپیکر صاحب؟ 2 خاندانوں کے لیے 8 کھرب روپے اور پورے پاکستان کے لیے 1 کھرب روپیہ. ساری دنیا یہ دیکھ رہی ہے. ہاں رہ گیا آپ کے پاس کٹی میں 5 کھرب, اس میں آپ نے حکومت بھی چلانی ہے, آپ نے تنخواہیں بھی دینی ہے, آپ نے انویسٹمنٹ بھی انوائٹ کرنی ہے, آپ نے ٹیلی کامز بھی کرنے ہیں, ہر چیز آپ نے 5 کھرب میں چلانی ہے, صرف 2 خاندانوں کو خوش کرنے کے لیے. اسپیکر صاحب یہ قیمت ہمیں ادا کرنی پڑے گی. یہ مجھ سے آج لکھا ہوا لے لے, میں آپ کو ثبوت کے ساتھ ہر بات بتا رہی ہوں, کسی کو پسند ہو کسی کو ناپسند ہو. نیکسٹ پوائنٹ اسپیکر صاحب, پچھلے سال جو ہمارے شاہینوں نے ہندوستان کا منہ توڑا, مودی کا منہ توڑا, اس وقت ہم کھڑے تھے. ہم آج اپنی افواج کے ساتھ, اپنے شہداء کے ساتھ کھڑے, کیونکہ عمران خان یہ بات کہتے تھا, جس کو یہ لوگ سلیکٹڈ کہتے تھے, یہ عمران خان کہتا تھا کہ میری فوج, میرے شہداء, میری پولیس, میرا پاکستان. GB پہ آتے ہیں اسپیکر صاحب. ابھی الیکشن سے میں وہاں سے ہو کے آئی ہوں, ہنزا والوں سے مل کے آئی ہوں. وہ مطلب خون کے آنسو روتے ہیں. وہ کیا کہتے ہیں کہ چلو آپ تو ہمیں اپنا حصہ سمجھتے نہیں ہیں, نہ مانتے ہیں نہ جانتے ہیں, پانی ہم پہ روکا ہوا ہے.
बिजली हम पे रोकी हुई है, बिजनेस आप हमें नहीं करने देते, हमारे नौजवान, हमारी औरतें पढ़े लिखे लोग हैं हुंजा के लिए, उनके लिए कुछ नहीं है। सुस्त का बॉर्डर बंद कर दिया, उनका बिजनेस जाके रावलपिंडी में डाल दिया। ये कहाँ की अकल है? क्या पाकिस्तान में किसी की कोई हैसियत नहीं है, किसी अवाम की? हम लोगों को बंद करना, उनका मुंह बंद करना जानते हैं। इज दिस व्हाट वी डू टू रेगुलर पाकिस्तानीज? ऑनरेबल स्पीकर, आई विल एंड ऑन द नेक्स्ट पॉइंट स्पीकर साहब। एजे के लहू लहान हो गया, कोई कहता है 500 लोग शहीद हुए हैं, कोई कहता है 500 जख्मी हुए, मुझे एग्जैक्ट डेट नंबर नहीं पता, लेकिन जो लोगों से मेरी बात होती है वो एक ही गिला करते हैं कि आपको अमेरिका के लिए, अमेरिका का वो गंदा डिफेंस मिनिस्टर पीट हेगसेथ कहता है कि इट इज़ नॉट शिया इस्लाम विच इज़ द एनिमी, इट इज़ नॉट सुन्नी इस्लाम विच इज़ द एनिमी, इट इज़ ऑल ऑफ इस्लाम विच इज़ एन एनिमी। उस गंदे मुल्क के लिए आप सालिसी कर रहे हैं ईरान के साथ, लेकिन अफगानिस्तान के लिए आप सालिसी नहीं कर सकते, मुसलमान मुल्क के लिए, आज़ाद जम्मू कश्मीर के मुसलमानों के लिए आप सालिसी नहीं कर सकते। तब आपकी ज़बान सुमन बुकमन उमियन फ़हम ला यरजून हो जाती है। मुसलमान आपको मुसलमान नहीं लगता, चलो पाकिस्तानी की तो कोई औकात नहीं है, मुसलमान की भी कोई औकात नहीं है। स्पीकर साहब, 0/0 बजट है, 0/0 फॉरेन पॉलिसी है, 0/0 परफॉर्मेंस है, लेकिन आई स्टिल हैव फेथ इन दिस हाउस। आपसे स्पीकर साहब मुखातिब हूँ, हर साल आपको ये बात कहती हूँ, यू आर द कस्टोडियन ऑफ दिस हाउस, फॉर गॉड सेक वेक अप योर पीपल, टेल देम टू वेक अप बिफोर इट इज़ टू लेट। ये पाकिस्तान मेरा भी है, ये मेरा पाकिस्तान आपका भी है। 27 रमज़ान को अल्लाह ताला ने जब ये हमारा मुल्क बनाया, ये अमेरिका की ग़ुलामी के लिए नहीं बनाया था, ये हम सब का पाकिस्तान है। मैं बार बार कहती हूँ, ये तमाम सॉल्यूशंस सियासत से निकलेंगे, मुफाहमत से निकलेंगे, सोच से निकलेंगे, और जब तक वो बेगुनाह इमरान खान जेल में बैठा रहेगा, आप उसको 5 साल मजीद कैद रखें, पाकिस्तान ठीक नहीं हो सकता। ब्रिंग हिम आउट, हेल्प पाकिस्तान, हेल्प योरसेल्फ, पाकिस्तान जिंदाबाद।